కదిరిలో ఇఫ్తార్ విందులో పాల్గొన్న ముఖ్యమంత్రి జగన్ అక్కడ మాట్లాడుతున్నారు, లైవ్ లో చూద్దాం. అడ్వాన్స్ ఈద్ ముబారక్. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا سفيان مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اے اللہ ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما، اے اللہ ہم بے شک گنہ گار ہیں، اے اللہ ہم بے شک خطا کار ہیں. اے اللہ رمضان کا مہینہ تقریباً ختم ہو رہا ہے اور ہمارے رمضان کے روزے بھی ختم ہو رہے ہیں، اے اللہ اس کی قدر دانی کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ تو اچھی طریقے سے جانتا ہے کہ آج کی دعوت افطار ہے، جس میں ہماری ریاست کے وزیر اعلیٰ جگن موہن ریڈی صاحب کو دعوت دی گئی ہے. اس کے اندر وہ بڑی تکلیف کے ساتھ مجمع کے اندر سے ہوتے ہوئے ہمارے یہاں تشریف لائے ہیں. اللہ ان کے آنے کو قبول فرما. اے اللہ ان کے آئندہ ہونے والے الیکشن کے اندر ان کو پھر سے سی ایم کا عہدہ نصیب فرما. اے اللہ ان کو کامیابی عطا فرما. اے اللہ جو ہمارے ساتھ جو ان کی محبت ہے اور جو الفت ہے، اے اللہ اس کو ہمیشہ کے لیے باقی فرما، باقی رکھ. اے اللہ ہم سب کو اے اللہ ان کے ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اسی طریقے سے ہمارے اس شہر کے ہونے والے ایم ایل اے صاحب الحاج مقبول صاحب کو اچھی میجارٹی کے ساتھ کامیابی عطا فرما. اے اللہ ان کو کامیابی عطا فرما. اے اللہ ان کو دی اور اے اللہ شہر کی خدمت کرنے کا جذبہ اور شوق نصیب فرما. اے اللہ ہم سب کے لیے یعنی لوگوں کی خدمت کرنے کا جذبہ اور شوق نصیب فرما. اے اللہ تو جانتا ہے کہ کس کے دل میں کیا ارادے ہیں. اے اللہ تو ان کے ارادوں کو پورا فرما. اے اللہ ہمارے آنے کو قبول فرما. اے اللہ سی ایم صاحب کے جو محنت کر رہے ہیں اور مائنارٹی کے لیے جو طاقت اور بازو لگا رہے ہیں، اے اللہ ان کی خوب مدد فرما. اے اللہ ان کی مائنارٹی کے لیے اور بھی خدمات اور بھی اچھی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہم سب ان کو ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہم سب ان کے ساتھ دینے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جس طریقے سے ان کے والد محترم جناب عزت مآب ویس راج شیکر ریڈی صاحب نے جس طریقے سے پورے آندھرا کے عوام کے لیے خدمت کی ہیں، اسی طریقے سے ان کے ہونے والے ان کے فرزند جناب جگن موہن ریڈی صاحب نے بھی اپنے والد صاحب کے طرز عمر پر چلنے کا ارادہ اور عزم کرے ہیں، اور مسلمانوں کے لیے جو 4% اے اللہ ریزرویشن کا ارادہ کیا ہے اور انہوں نے پاس کروایا ہے، اے اللہ اسی طریقے سے اس کو باقی رکھنا چاہتے ہیں. اے اللہ ان کی خدمات کو اللہ قبول فرما. اے اللہ ان کو اور بھی ہمت عطا فرما، اور بھی طاقت عطا فرما. اے اللہ ہم سب کی دعائیں ان کے ساتھ رہیں. اے اللہ تو اس کے لیے قبول فرما. اے اللہ اس دعا کو سرکار مدینہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آواز نہ کریں، آواز نہ کریں. آپ کے سامنے جناب
కదిరి నుంచి ప్రత్యక్ష ప్రసారాన్ని మనం చూస్తున్నాము. అక్కడ వైఎస్ఆర్సీపీ తరపున ఏర్పాటు చేసిన ఇఫ్తార్ విందులో ముఖ్యమంత్రి జగన్ పాల్గొన్నారు. వాళ్ళందరికీ కూడా శుభాకాంక్షలు తెలియజేశారు. అనంతరం రానున్న ఎన్నికల్లో వైసీపీ విజయాన్ని ఆకాంక్షిస్తూ ముస్లింలందరూ కూడా ప్రత్యేక ప్రార్థనల్లో పాల్గొన్నారు.